السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. درس نمبر 22 يعني لسن نمبر 22 لے کر کے حاضر ہوں. تو ہاں جناب، تو سب سے پہلے کچھ نئے الفاظ آئے ہیں، بہت امپورٹنٹ الفاظ ہیں، میں نے لکھ دیا ہے، آپ بھی اپنے کاپی پہ اتار لیجئے گا اور دیکھیے رٹنے کی ضرورت نہیں ہے، بس سرسری طور پہ دیکھتے رہیے گا تو یاد ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور رٹنے کے بجائے اصل عبارت جو کتاب ہے نا اس کو پڑھیے گا تو آٹومیٹک یاد ہو جائے گا. میں رٹنے کے قابل نہیں قائل نہیں ہوں. الفاکہانی من ہوتا ہے میوہ والا، رومانن من ہوتا ہے انار، رومانن یعنی رومان انار، عینبن معنی انگور، عینبن انگور، تفاحن سیب، تفاحن سیب، برتقالن سنترا، برتقالن معنی کیا ہوتا ہے سنترا، اور قنون، قنون ہوتا ہے گچھا کو جو کیلا میں لٹکا ہوا نہیں رہتا ہے، اس کو ہم لوگ فنی بھی فنی کہتے ہیں اور گچھا بھی کہتے ہیں، کیلے کا گچھا جو لٹکا ہوا رہتا ہے. معلقن لٹکا ہوا، اور اسفرو معنی پیلا، اسفرو نہیں کہیں گے اسفرو، یہ ہم لوگ پڑھ چکے ہیں کہ اسفرو کیوں کہیں گے اور اسفرون کیوں نہیں کہیں گے. آئیے عبارت کی طرف پڑھتے ہیں، عبارت کی طرف توجہ دیتے ہیں. میں عربی عبارت پڑھ رہا ہوں اور ترجمہ بھی کر رہا ہوں. کیسے آپ تیاری کریں گے آپ خود سمجھ سکتے ہیں، میں اپنا کام ایمانداری کے ساتھ کر دے رہا ہوں. ہذا دکان الفاکہانی، یہ میوہ والے کی دکان ہے. فیہ کل قسم من الفاکہتی موجودن، اس میں ہر قسم کے میوے موجود ہیں، فروٹس موجود ہیں، پھل موجود ہیں، جیسے جی چاہے ویسے کر دے. فیہ رمان وعنب وتفاح وموز وتین وبرتقال، اس میں انار ہے، انگور ہے، سیب ہیں، کیلے ہیں، انجیر ہے اور سنترے ہیں. الرمان مفید جدا فی الصیفی، انار بہت زیادہ فائدہ مند ہے گرمی کے موسم میں. والبرتقال ایضا مفید فیہ، اور سنترا بھی مفید ہے اس میں یعنی گرمی میں. قنو الموز معلق، کیلے کا گچھا لٹکا ہوا ہے یعنی کیلے کی پھنی لٹکا ہوا ہے. وفیہ موز اصفر، اور اس میں پیلا کیلا ہے. وفی الدکان موز احمر ایضا، اور دکان میں لال کیلا بھی ہے. الموز الاصفر رخیص، پیلا کیلا سستا ہے. والموز الاحمر ثمین، دوسرے پیج پہ ثمین، اور لال کیلا مہنگا ہے. اور یہ دوسرا سبق بھی دیکھ ہی لیتا ہوں، اور لال کیلا سستا ہے. ذالک دکان مشہور فی البلد، وہ دکان شہر میں مشہور ہے. وہوا لرجل، وہ ایک آدمی کا ہے. اسمہ مجید، اس کا نام مجید ہے. وہوا جالس، اور وہ بیٹھا ہوا ہے. دیکھیے ہم جہاں رہتے ہیں بہار ایریا میں، بہار ایریا میں تو ریڈ کیلے نہیں ملتے ہیں، لال کیلے تو نہیں ملتے ہیں، لیکن میں دبئی میں تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ ریڈ لال کیلے بھی موجود ہیں، پتہ نہیں غالباً حیدرآباد سائڈ میں ہوگا. آئیے عبارت پہ پڑھ دیتا ہوں. ہذا دکان الفاکہانی فیہ کل قسم من الفاکہتی موجود، فیہ رمان وعنب وتفاح وموز وتین وبرتقال. الرمان مفید جدا فی الصیف،
والبرتقال أيضا مفيد فيه. قنو الموز معلق وفيه موز أصفر، وفي الدكان موز أحمر أيضا. الموز الأصفر رخيص والموز الأحمر ثمين. ذلك الدكان مشهور في البلد وهو لرجل اسمه مجيد وهو جالس. وهو جالس بس نہیں لکھا ہوا ہے، آئیے میں نے ترجمہ بھی کر دیا اور عبارت بڑھ ڈالی ہے. اب آئیے اسئلہ کی طرف، اسئلہ کی طرف آتے ہیں. سوال کا جواب میں خود دیتا ہوں، آپ اپنا جواب دیتے رہیں گے آپ ان شاء اللہ تعالیٰ. ایو دکان ذالک، ذالک دکان للفاتحانی لمن ہوا، ہوا الفاتحانی اینا ہوا، ہوا فی السوق بازار میں. افی تفاح، نعم فی تفاح. افی برتقال، ایوہ فی برتقال. افی تین، نعم ایوہ فی تین. هل الرمان بارد، نعم الرمان بارد. ای موز رخیص، الموز الاصفر رخیص. ای موز ثمین، یا اخی او میرے بھائی، او مائی برادر. یا اخی الموز الاحمر ثمین. ما اسم الفاکہانی، اسم الفاکہانی مجید. هل هو رجل مسلم، ایوہ هو رجل مسلم. عربی عبارت کا جواب میں نے عربی میں دے دیا ہے، آپ دوبارہ سن لیں گے اور عربی خود بولنے کی کوشش کریں گے، بذات خود جواب دیں گے، اپنی طرف سے جواب دیں گے، تو بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا، یہ بہت سود مند ہے. آئیے ترجمہ کر دیتے ہیں. وہاں میوے والے کی دکان ہے، ہناک دکان الفاکہانی. وہ محنتی آدمی ہے، سست نہیں ہے. ہوا رجل مجتہد لا کسلان. اس کے پاس پیلے موزے ہیں، موز ہیں. لہو کہیے یا عندہو. لہو موز اصفر اور لال لال موز بھی، اور لال موز بھی ہاں. وہ موز احمر ایضا. وہ فنی بڑی ہے. ذالک وہ فنی بڑی ہے. ذالک القنو کبیر، اس میں بہت موز ہیں. فیہ موز کثیر، یہ میٹھا انار ہے. ھذا رمان حلو، چھوٹے انگور میٹھے اور سستے ہیں. العنب الصغیر حلو ورخیص، اس کے باغ میں سنترے ہیں. فی حدیقتہ برتقال، اس کونڈے میں خوبصورت پودا ہے. فی ھذا العصیص غرس جمیل، اسلام مشہور دین ہے. الاسلام دین شہیر، اس کی تعلیم میں بڑی کامیابی ہے. فی تعلیم ہی فوز عظیم، قرآن مجید میں اسلام کی تعلیم ہے. فی القرآن تعلیم اسلامی، تعلیم الاسلام ہے، تعلیم الاسلام اسلام کی تعلیم. وہ عربی زبان میں ہے. ہوا فی لسان عربی. دوستو وہ عربی زبان میں ہے. ہوا فی لسان عربی. دوستو اب یہاں پہ یہ لیسن کا اختتام ہو رہا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ میری کوشش پسند آئے تو آپ ضرور شیئر کریں اپنے دوستوں میں، اور لائک کریں اور سبسکرائب کریں. آپ لوگ میرے کو حوصلہ دیں گے تبھی تو ہم آگے پڑھ پائیں گے. میں زیادہ سے زیادہ محنت کر کے کام کرتا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. کافی محنت لگتا ہے اس کو ایڈٹ کرنے میں، ترجمہ وغیرہ کرنے میں، تو ہمارے محنت کا پھل تو ملنا ہی چاہیے. باہر کا محنت کا پھل یہ ہے کہ آپ شیئر کریں اور لائک کریں اور سبسکرائب کریں. ہماری تمام ترنے خواہشات آپ تمام لوگوں کے ساتھ ہے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.